بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اللہ ول لوکاں بھلان دے رواں گے توحید ہاں توحید سنان دے رواں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كتب عليكم القتال لڑنا میں نے تم پر فرض کر دیا ہے وہو کرہ لکم لڑنا تمہیں ناپسند ہے عسى ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو اور وہ تمہارے حق میں بہتر ہو وعسى
ان تحبوا شيئا وهو شر لكم اور ہو سکتا ہے کسی چیز کو تم پسند کرو اور وہ تمہارے حق میں بہتر نہ ہو واللہ یعلم اللہ جانتا ہے وانتم لا تعلمون لیکن تم نہیں جانتے ہو قابل صد احترام سامعین کرام جتنے اللہ پاک نے ہم پر فرائض عائد کیے ہیں قرآن و حدیث میں جو ہم پر فریضے عائد کیے ہیں ان فریضوں کے اللہ پاک کی طرف سے دو تقاضے ہیں پہلا تقاضا یہ ہے کہ تم مانو کہ یہ میں نے تم پر فرض کیا ہے اور دوسرا اللہ پاک کی طرف سے تقاضا یہ ہے کہ تم اس پر عمل کرو اور اس کو بجا لاؤ جو میں نے تم پر فرض کیا ہے مثال کے طور پر کلمہ پڑھنے کے بعد سب سے پہلا فریضہ جو اللہ پاک نے فرض کیا نا ہر مسلمان پر وہ ہے نماز والا فریضہ اب نماز والے فریضے کا پہلا تقاضا یہ ہے کہ مانو کہ نماز اللہ کی طرف سے فرض کی گئی ہے اور دوسرا تقاضا یہ ہے کہ پھر تم پانچ وقت کی نماز پڑھو اس پر عمل کرو اسی طرح زکوٰۃ ہے اسی طرح حج ہے اسی طرح روزہ ہے اور اسی طرح اللہ پاک کہتے کتب علیکم القتال میں نے تم پر کافروں سے لڑنا فرض کر دیا ہے میں نے قتال لڑنا تم پر فرض کر دیا ہے میرے بھائیوں جہاد اور قتال یہ فرض ہے اور اس کا بھی تقاضا یہ ہے آواز تھوڑی تھوڑی لگ رہی اس کا بھی تقاضا یہ ہے کہ پہلا تقاضا یہ ہے کہ یہ مانا جائے ایمان لایا جائے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر قتال اور جہاد کو فرض قرار دیا ہے اور دوسرا تقاضا یہ ہے کہ ہم جہاد کریں اپنی جانوں کے ساتھ اپنے مالوں کے ساتھ کس طرح کریں جس طرح رسول اللہ نے کر کے دکھایا ہے بھائی نماز اللہ کے رسول نے پڑھ کے دکھائی ہے نا اللہ کے رسول نے روزہ رکھ کے دکھایا ہے نا اسی طرح میرے محترم بھائیو اللہ پاک نے اللہ کے رسول نے جہاد کر کے دکھایا ہے کہ اس طرح فرض ہے اور اس طرح اللہ پاک نے اللہ اکبر ایک دن صحابہ اکرام مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے آپس میں گفتگو کر رہے ہیں ایک صحابی کہتا ہے اللہ تعالیٰ کو سب سے محبوب عمل اللہ پاک کو سب سے محبوب عمل وہ پانچ وقت کی نماز با جماعت پڑھنا ایک صحابی کہتا ہے یہ تو ہے لیکن میں یہ سمجھتا ہوں اللہ پاک کو سب سے محبوب ترین عمل وہ اپنے والدین کے ساتھ نیکی کرنا ہے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے تیسرا صحابی بولا اور وہ کہنے لگا اللہ رب العالمین کو سب سے محبوب عمل رات کے پچھلے پیر اٹھ کے تہجد کی نماز پڑھنا ہے صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین اس بات پر گفتگو کر رہے تھے اس بات پر بحث کر رہے تھے کہ اللہ رب العالمین کے پیارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کی گفتگو کو سنا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو خاموش رہے لیکن آسمانوں سے جبریل آ گئے اور جبریل نے آ کے صحابہ اکرام کی آپس کی بات کا اتفاق اللہ پاک نے اس کا اختلاف کا اتفاق یوں پیدا کیا اور اللہ پاک نے فیصلہ یوں فرمایا اللہ رب العالمین فرماتے لا یستوی القائدون من المؤمنین غیر للضرر والمجاہدون فی سبیل اللہ بأموالهم وأنفسهم فضل اللہ المجاہدین
فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القائدين درجة وكلا وعد الله الحسنى. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں لا یستوی القائدون گھروں میں بیٹھنے والے غیر اولی الضرر جن کو کوئی تکلیف نہیں ہے والمجاہدون فی سبیل اللہ اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے. اللہ فرماتے ہیں لا یستوی یہ دونوں برابر نہیں ہیں. ایک صحابی بولا اور کہنے لگا اللہ کے گھر کی تعمیر کرنا بہت بڑے اجر و ثواب کا کام ہے. دوسرا کہنے لگا نہیں نہیں حاجیوں کو پانی پلانا بہت بڑا ثواب کا کام ہے. اللہ پاک نے اس کا فیصلہ یوں فرمایا سورہ توبہ میں اللہ پاک فرماتے ہیں اجعلتم سقایت الحاج و عمارت المسجد الحرام کمن آمن باللہ والیوم الآخر وجاہد فی سبیل اللہ. کیا جو حاجیوں کو پانی پلانے والے ہیں جو حاجیوں کو پانی پلانے والے حاجیوں کی خدمت کرنے والے اور بیت اللہ کی تعمیر کرنے والے ایک طرف وہ ہیں اور دوسری طرف اللہ اور آخرت پر ایمان لانے کے بعد اللہ کی راہ میں اپنے مال اور جان سے جہاد کرنے والے. اللہ فرماتے ہیں لا یستوون عند اللہ یہ دونوں کبھی بھی اللہ کے ہاں برابر نہیں ہو سکتے برابر نہیں ہو سکتے. بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آپ نے فرمایا موقف ساتل فی سبیل اللہ خیر من لیلۃ القدر عند الحجر الاسود. نبی پاک نے فرمایا ایک بندے کو رمضان کا مہینہ بھی مل جائے لیلۃ القدر کی رات بھی مل جائے حجر اسود کا قرب بھی مل جائے بیت اللہ کے قریب حجر اسود کے قریب لیلۃ القدر کی رات میں ساری رات نفل پڑے ہیں بھی مقبول نوافل ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا جو ایک گھنٹہ اللہ کی راہ میں جہاد پہ ہوتا ہے وہ اس ساری رات والے سے زیادہ اعلیٰ ہوتا ہے. اللہ اکبر. اللہ پاک نے قرآن میں کیسے نقشہ کھینچا یہ میرے سامنے سورہ توبہ ہے. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں ذالک بانہم لا یصیبہم ظمأ ولا نصب ولا مخمصۃ فی سبیل اللہ ولا یدعون موتعا یغیظ الکفار ولا ینالون من عدو نیلا الا کتب لهم به عمل صالح ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین. ذالک یہ بانہم اس لیے کہ لا یصیبہم ظمأن جب بھی ان کو کوئی بھوک آتی ہے ولا نصب کوئی تھکاوٹ آتی ہے ولا مخمصۃ کوئی پیاس اور بھوک آتی ہے اللہ کی راہ میں ولا یتعون موتیا ایک وادی کو آگے کراس کرتے ہیں ولا ینالون من عدو نیلا جب دشمن تک پہنچتے ہیں بھوک کے بدلے میں پیاس کے بدلے میں تھکاوٹ کے بدلے میں آگے بڑھنے کے بدلے میں اللہ رب العالمین فرماتے ہیں دشمن تک پہنچنے کے بدلے میں الا کتب لهم به عمل صالح میں اللہ اس کے بدلے میں ان کے لیے نیک اعمال کی فہرست تیار کیے جاتا ہوں اس کے نیک اعمال بڑھتے جاتے ہیں ہر قدم پر نیک اعمال بڑھتے ہیں اور اتنے نیک اعمال مجاہدین کے ہو جاتے ہیں
اتنے ہو جاتے ہیں کہ نبی پاک نے فرمایا ان فی الجنت مئت درجہ اعدہ اللہ للمجاہدین فی سبیل اللہ, جنت میں 100 درجے ایسے ہیں, 100 مقام ایسے ہیں جو اللہ پاک نے اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والوں کے لیے تیار کر رکھے ہیں. ما بین کل درجت کما بین السماء والارض, ان میں سے ہر ایک کے درجے کے درمیان فاصلہ نبی پاک نے فرمایا اتنا ہے جتنا زمین و آسمان جتنا فاصلہ ہے. یہ 100 کے 100 اللہ پاک نے صرف جہاد کرنے والوں کے لیے اللہ پاک نے تیار کر رکھے ہیں. اسی لیے نبی پاک نے فرمایا لغدوۃن او روحۃ فی سبیل اللہ خیر من الدنیا وما فیہا. نبی پاک نے فرمایا پوری دنیا کی دولت ایک بندے کے پاس آ جائے, پوری دنیا کی دولت اربوں کھربوں روپے سونا اور چاندی وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دے اور ایک بندہ ایک صبح صرف اللہ کی راہ میں جہاد پہ چلا جائے, یہ پوری دنیا کی دولت خرچ کرنے والا اس کی ایک صبح کی عظمت کا مقابلہ نہیں کر سکتا. اسی لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر تو مجھے حکم دیا گیا ہے ان اقاتل الناس کہ میں لوگوں سے قتال کروں, میں جہاد کروں, حتی یشہدوا ان لا الہ الا اللہ وان محمدا عبدہ ورسولہ. میں اس وقت تک اللہ پاک نے مجھے حکم دیا ہے کہ جہاد کرتے رہو. یا رسول اللہ کب تک آپ نے فرمایا؟ جب تک کہ پوری دنیا پہ اللہ کی توحید اور نبی کی رسالت کا پھریرا نہ لہرا جائے اور اللہ رب العالمین کا قرآن سناؤں. اللہ اکبر, میرے سامنے سورہ توبہ ہے. قرآن مجید کی اگر جہاد والی آیات اکٹھی کی جائیں 8 سپارے بنتے ہیں 8, 30 سپاروں میں سے 8 سپارے اللہ پاک نے جہاد کے بارے میں نازل فرمائے. سورہ انفال جہاد کے بارے میں, سورہ توبہ جہاد کے بارے میں, سورہ محمد جہاد کے بارے میں, سورہ صف جہاد کے بارے میں, والعادیات جہاد کے بارے میں اللہ پاک قرآن میں فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ اثاقلتم الی الارض ارضیتم بالحیاۃ الدنیا اللہ رب العالمین فرماتے ہیں اے ایمان والو مالکم کیا ہے تمہارے لیے اذا قیل لکم جب تمہیں کہا جاتا ہے, جب تمہیں کہا جاتا ہے کہ اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نکلو تم زمین کے ساتھ چمٹ جاتے ہو. ارضیتم بالحیات الدنیا, کیا تم دنیا کی زندگی پر راضی ہو گئے ہو؟ فما متاع الحیات الدنیا فی الآخرۃ الا قلیل. یہ دنیا کی زندگی آخرت کے بدلے میں الا قلیل, بہت تھوڑی ہے, بہت تھوڑی ہے. قلیل کا معنی تھوڑی ہے. اللہ پاک نے دوسرے مقام پر سورہ صف میں ارشاد فرمایا, اللہ فرماتے یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب علیم تؤمنون باللہ ورسوله وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. اے ایمان کا دعویٰ کرنے والو, کیا میں تمہیں ایسی تجارت نہ بتاؤں, ایسا بزنس نہ بتاؤں, ایسا کاروبار نہ
بتاؤں تجھیکم جو تمہیں نجات دے دے من عذاب علیم دردناک عذاب سے تمہیں نجات دنیا و آخرت میں تمہیں نجات دے دے وہ کون سی تجارت ہے کون سا کاروبار ہے اللہ فرماتے تؤمنون باللہ ورسول اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ وتجاہدون فی سبیل اللہ اور اللہ کی راہ میں اللہ کی راہ میں جہاد کرو جہاد اللہ پاک قرآن میں فرماتے ہیں قاتل الذین لا یؤمنون باللہ اے ایمان کا دعویٰ کرنے والو قاتل الذین قتل کر دو ان لوگوں کو میں نہیں کہندا پیا بھائی میں نہیں کہہ رہا اللہ کہہ رہا ہے اللہ کہہ رہا ہے سورہ توبہ میں قاتل الذین قتل کر دو ان لوگوں کو لا یؤمنون باللہ کرو ترجمہ جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے ان کو کیا کر دو اللہ کہہ رہا ہے قتل کر دو ان لوگوں کو جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے ولا بالیوم الآخر نہ آخرت پر ایمان لاتے ہیں من الذین اوت الکتابا ان لوگوں میں سے جن کو کتاب دی گئی ہے ان لوگوں میں سے جن کو کتاب دی گئی ہے بھائی کتاب کن کو دی گئی ہے یہودیوں کو دی گئی ہے اور عیسائیوں کو دی گئی ہے نا عیسائیوں اور یہودیوں کو قرآن کہتا ہے اہل کتاب کیا کہتا ہے اوت الکتاب جن کو کتاب دی گئی ہے اللہ کہتا ہے یہودیوں اور عیسائیوں کو قاتلو بھائی آپ شرما رہے ہیں میں قرآن پڑھ رہا ہوں آپ شرمائے نہیں جو اللہ کہہ رہا ہے وہ کہیں قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر ان لوگوں کو قتل کر دو جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے من الذین اوت الکتاب ان لوگوں میں سے جو جن کو میں نے کتاب دی ولا یدینون دین الحق اور وہ دین حق جو محمد لے کے آئے اس کو نہیں مانتے ان کو اس وقت تک قتل کرو حتی یؤت الجزیتا حتی یہاں تک کہ یؤتو وہ دیں الجزیتا ٹیکس دیں ٹیکس آج بالکل الٹ ہم ٹیکس دیتے ہیں ایسے ہی ہے نا اللہ کیا کہتے ہیں ان کو قتل کرو کب تک جب تک کہ وہ ٹیکس دیں وہم صاغرون گھر میں جا کے ترجمہ اٹھا کے دیکھ لینا اللہ کہتے ہیں ٹیکس دیں اور تمہارے سامنے ذلیل ہو کر رہے اور تمہارے سامنے ذلیل ہو کر رہے آج بالکل بالکل اس کے الٹ ہے ہم ذلیل ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں یہ پٹی پڑھائی گئی ہے کہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں کیا پٹی پڑھائی گئی ہے جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں اور خود چاچا امریکہ 200 سال ہو گئے مسلسل جنگ لڑ رہا ہے مسلسل جنگ لڑ رہا ہے کبھی عراق میں کبھی افغانستان میں کبھی کہیں اور کبھی کہیں میں کہتا ہوں سارے مسائل کا حالی جنگ ہے حالی کیا ہے ہاں ہاں اللہ قرآن میں کہتے ہیں میں نہیں کہتا اللہ کہتے ہیں سارے مسائل کا حالی جنگ ہے جنگ جب تک مسلمان جنگ کرتے رہے تب تک مسلمان پوری دنیا پر غالب رہے جب سے مسلمانوں نے جنگ چھوڑ دی اللہ اکبر میرے محترم بھائیو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر ایک بندہ پوچھنے لگا مل اسلام یا رسول اللہ اسلام کیا ہوتا ہے نبی پاک نے فرمایا ایسلم قلبک للہ اسلام یہ ہوتا ہے کہ تیرا دل اللہ کے تابع دار ہو جائے تیرا دل اللہ کا فرما بردار ہو جائے ہر چیز میں تو دیکھے کہ میرے رب کا کیا حکم ہے تو مسلمان ہے پھر نبی پاک نے فرمایا ایسلم کل مسلم من یدک ولسانک اور اسلام یہ ہے کہ تیرے ہاتھ اور تیرے زبان سے دوسرے مسلمان ان کے شر سے محفوظ رہے یا رسول اللہ ای الاسلام افضل ہو اے اللہ کے رسول کون سا اسلام افضل ہے ذرا توجہ کرنا نبی پاک کی بات پر آپ نے فرمایا الایمان باللہ اللہ پر ایمان لانا یہ سب سے افضل ایمان ہے یا رسول اللہ مل ایمان ایمان کیا ہوتا ہے آپ نے فرمایا اللہ پر ایمان لا اس
کی کتابوں پر ایمان لا اس کے رسولوں پر ایمان لا اس کی قدر تقدیر پر ایمان لا. نبی پاک نے یہ فرمایا تو کہنے لگا ایو الایمان افضل ہو, اے اللہ کے رسول کون سا ایمان افضل ہے؟ آپ نے فرمایا الہجرت, سب سے افضل ایمان ہجرت ہے. ہجرت یا رسول اللہ ہجرت کیا ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا انت ہجو رسو, تو گناہوں کو چھوڑ دے, یہ ہجرت ہوا کرتی ہے. یا رسول اللہ ایو الہجرت افضل ہو, ہجرتوں میں سے کون سی ہجرت افضل ہے؟ آپ نے فرمایا الجہاد فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں جہاد کرنا. اسلام لانے کے بعد, ایمان قبول کرنے کے بعد, ہجرت کرنے کے بعد اس اسلام میں سب سے چوٹی کا عمل الجہاد فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں جہاد کرنا. ایو الجہاد افضل یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول کون سا جہاد افضل ہے؟ من اکیر جودہ و اہری کا دم ہو, من اکیر جودہ و اہری کا دم ہو. حضور کے الفاظ ہیں, من اکی من اکیر جودہ و اہری کا دم ہو. ترجمہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا سب سے افضل جہاد یہ ہے کہ اس کا گوڑا بھی کٹ جائے اور وہ خود بھی کٹ جائے, خود بھی, ہاں خود بھی مارا جائے, گوڑا بھی مارا جائے, ایک ایک جسم پر, جسم کے ایک ایک انگ پر زخم آئے, ایک ایک انگ پر زخم آئے. اللہ کے نبی نے فرمایا سب سے افضل جہاد ہے. اللہ اکبر. ایک بندہ اللہ کا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کی جنگ کے بعد جب آپ کو پتہ چلا کہ ابو سفیان مکے سے 3000 کا لشکر لے کر مدینے پر حملہ آور ہونے کے لیے آ رہا, نبی پاک نے صحابہ کو مسجد میں طلب کیا, مشورہ کیا کہ کیسے لڑے, میدان میں لڑے یا مدینے میں رہ کر لڑے. بعض صحابہ نے مشورہ دیا, یا رسول اللہ مدینے میں رہ کے لڑتے ہیں کیونکہ نیچے گلیوں میں ہم ان کو تلواروں سے ماریں گے, چھتوں سے ہماری عورتیں ان کو پتھروں سے ماریں گی. یہ بعض صحابہ نے مشورہ دیا. ایک صحابی کھڑا ہو گیا, انس ابن نظر ہے, نوجوان ہے, بالکل جوان, اٹھ کے کہتا یا رسول اللہ گھروں میں لڑنا, شہر میں لڑنا تو عورتوں کا کام ہے, میں چاہتا ہوں, میرا مشورہ یہ ہے کہ میدان میں جنگ کی جائے تاکہ اللہ بھی دیکھے کہ میری خاطر کون لڑتا ہے, کون میری خاطر جان کے نذرانے پیش کرتا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کیا جنگ احد کا, یہ احد کے مقام پر میدان میں لڑنے کا فیصلہ کیا نبی پاک نے. اور یہی انس ابن نظر, اتنے زخم لگے, اتنے زخم لگے, اتنے زخم لگے, پورا جسم تلواروں اور تیروں سے چھلنی تھا, اور اس قدر زیادہ تیر لگے, اس قدر تلواروں کے وار لگے چہرے پر, جسم پر, شہادت کے بعد ان کا لاشہ پہچانا نہیں جا رہا تھا, حتیٰ کہ بہن آئی, اس نے آ کے انگلیوں کے پوروں سے پہچانا کہ یہ میرا بھائی ہے. مالک کائنات کو اس انس کی یہ ادا بڑی پسند آئی. اللہ پاک نے نبی پاک پر قرآن نازل فرمایا, سورہ احزاب میں اللہ فرماتے ہیں من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد اللہ. من المؤمنین, مومنوں میں سے, رجال کچھ مرد ایسے ہیں, رجال, آپ کو قرآن سمجھ نہیں آ رہا, رجال ان کا کیا معنی ہے؟ مومنوں میں سے کچھ مرد ہیں, مرد, صدقوا, انہوں نے سچ کر دکھایا, ما عاهد اللہ, جو اللہ سے وعدہ کیا تھا, جو اللہ سے جو وعدہ کیا تھا, وعدہ وفا کر کے دکھا دیا. منہم من قضا نحبہ ومنہم من ینتظر وما بدلوا تبدیلا. آہا,
ہاں ہاں یار اللہ کی بات میں آپ ذرا توجہ کرنا، اللہ کی بات میں کیسی گہرائی ہے، منہم ان میں سے کچھ ایسے ہیں، من قضا نحبہ جنہوں نے اپنا حصہ پورا لے لیا ہے، جنہوں نے اپنا حصہ پورا لے لیا ہے، مجھ سے اپنا مقام پورا لے لیا ہے، وَمِنْهُمْ اور ان میں سے مَنْ يَنْتَظِرْ بولو جو انتظار میں ہے، مَنْ يَنْتَظِرْ جو انتظار میں ہے، وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا انتظار میں کیوں ہے، ذرا توجہ کرنا، عمر ابن جمو کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی ہے، ٹوٹی ہوئی ٹانگ ہے، ایک ٹانگ ہے، چار بیٹے میدان احد میں جا رہے ہیں، اللہ اکبر عمر ابن جمو کہتے ہیں بیٹا میں بھی جاؤں گا جہاد پہ، بیٹا میں بھی جہاد پہ جاؤں گا، بیٹے کہنے لگے ابو جی آپ بوڑھے بھی ہو گئے ہیں، آپ کی ٹانگ بھی ٹوٹی ہوئی ہے، اللہ پاک نے قرآن میں آپ کو اجازت دی ہے کہ آپ گھر میں بیٹھے رہے تو کوئی حرج نہیں ہے، لیس علی الاعمى حرج ولا علی الاعرج حرج، اللہ قرآن میں کہتے ہیں اندھے پر کوئی حرج نہیں ہے، ولا علی الاعرج حرج، ایسا نہ کیا کرو، آپ پوری توجہ کے ساتھ میری طرف دیکھا کرو اور قرآن کا سبق ہوتا ہے اس لیے پوری توجہ کریا کرو، ولا علی الاعرج حرج، لنگڑے پر بھی کوئی حرج نہیں ہے، بے شک نہ جائے کوئی بات نہیں ہے، قرآن میں اللہ نے آپ کو اجازت دی ہے، عمر ابن جمو کیا کہتی ہے اللہ کے رسول کے پاس یہ پانچ باپ باپ بیٹوں کا فیصلہ اللہ کے رسول کے پاس گیا، رسول اللہ نے فرمایا عمر آپ گھر میں بیٹھو اللہ کی طرف سے اجازت ہے، عمر کہتے ہیں یا رسول اللہ میں گھر میں نہیں بیٹھ سکتا کیونکہ میں نے رب سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ ربا مجھے شہادت کی موت دینا، میں اسی لنگڑاتی ہوئی ٹانگ کے ساتھ جنت میں جانا چاہتا ہوں، منہم من قضا نحبہ ومنہم من ینتظر، اللہ اکبر، ایک دن ایک صحابی اللہ میدان احد میں ایک صحابی شہید ہو گیا، توجہ کرنا، ایک صحابی شہید ہو گیا، صحابہ اکرام رضوان اللہ مجمعین کہتے ہیں یا رسول اللہ یہ اتنا اچھا نہیں تھا لینے دینے کا، لگتا ہے کہ یہ جہنم میں جائے گا، لگتا ہے کہ یہ دوزخی ہوگا، لگتا ہے کہ رب اس پر راضی نہیں ہوگا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے کپڑے سے اس کے چہرے سے کپڑا ہٹایا، حضور نے اپنی نظریں اس کے چہرے پہ لگائی اور چہرے پہ لگا کے نبی پاک نے آسمان کی طرف دیکھا اور پھر اس کی طرف دیکھ کر فرمانے لگے اصحابک یظنون انک من اصحاب النار وانی اشہد انک من اصحاب الجنہ، تیرے ساتھی یہ سمجھتے ہیں کہ تو جہنم میں جائے گا، میں محمد گواہی دیتا ہوں کہ تو جنتوں کا وارث بن جائے گا، تو جنتوں کا وارث بن، عمیر ابن وہب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھڑے ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا او لوگوں آگے بڑھو میدان احد میں، میدان احد میں آپ نے فرمایا ساری اولا مغفرت من ربکم و جنت ارضها کارض السماوات والارض، اور دنیا کی زندگی کو چھوڑو آگے بڑھو اللہ کی مغفرت کی طرف، جنت کی طرف جس کی چڑائی زمینوں آسمان سے زیادہ ہے، حضرت عمر کہتے ہیں یا رسول اللہ واقعی آپ نے فرمایا والذی نفس محمد بیدہ، اونچی آواز سے سبحان اللہ کہو، ترجمہ نہیں سمجھ آیا تو میں ترجمہ کر کے دیتا ہوں، نبی پاک نے فرمایا مجھے اس ذات کی قسم ہے جس کے قبضہ قدرت میں میں محمد کی جان ہے، جس کے قبضہ قدرت میں میں محمد کی، والذی نفس محمد بیدہ، اللہ کی قسم جو میں نے کہا ہے یہ سچ کہا ہے، عمیر آگے بڑھے اور عمیر کافروں کی صفوں میں ایسے گھس گئے جیسے چاند بادلوں میں گھستا ہے اور جام شہادت نوش فرمایا، مالک قرآن میں کہتے ہیں منہم من قضا نحبہ، پھر وہی آگئی بات، منہم من قضا نحبہ ومنہم من ینتظر وما بدلو
یار اس طرح نہیں، ایک اور مقام پڑھتا ہوں، میرے سامنے اللہ پاک کا قرآن ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اللہ فرماتے ہیں ان لوگوں کے بارے میں، جہاد کرنے والوں کے بارے میں، شہادتیں حاصل کرنے والوں کے بارے میں، کافروں کی گردنیں اڑانے والوں کے بارے میں، ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم و اموالهم، ان اللہ، بے شک اللہ نے، شک نہ کرنا، اللہ نے اشترا، خرید لیا ہے، من المؤمنین، مومنوں میں سے، مومنوں سے خرید لیا ہے، انفسهم، ان کی جانوں کو، و اموالهم، اور ان کے مالوں کو، بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ، اس لیے خرید لیا ہے، اللہ تو خریدار بن گیا ہے مومنوں کی جانوں اور مالوں کا، مالکہ تو نے بدلے میں کیا دیا ہے، اللہ فرماتے ہیں بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ، کیونکہ میں نے ان کے مالوں اور جانوں کے بدلے میں میں نے ان کو جنت دینی ہے، یا اللہ مومن تو بڑے ہیں، بڑے لوگ دعوے دار ہیں کہ میں مومن ہوں، یا اللہ سارے مومنوں کے ساتھ تیرا یہ سودا ہے، اللہ کہتے نہیں ساروں کے ساتھ نہیں، مالکہ کن کے ساتھ تیرا سودا ہے جنت کا، تو نے ان کی جانوں اور مالوں کے بدلے میں کن کو جنت دی ہے، اللہ کہتے ہیں یقاتلون فی سبیل اللہ، یقاتلون، وہ جنگ کرتے ہیں، وہ لڑتے ہیں، وہ جنگ کرتے ہیں، وہ لڑتے ہیں، وہ قتال کرتے ہیں، فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں، فیقتلون ویقتلون، قتل کرتے بھی ہیں، قتل ہوتے بھی ہیں، اونچی آواز سے سبحان اللہ یار، اچھے سبحان اللہ باندھی، فیقتلون ویقتلون، قتل کرتے بھی ہیں، قتل ہوتے بھی ہیں، یہ قتل کرتے بھی ہیں، قتل ہوتے بھی ہیں، اللہ پاک فرماتے ہیں وعدن علیہ حقاً فی التوراۃ والانجیل والقرآن، سچا وعدہ، وعدن علیہ حقا، اللہ کہتے میرا سچا وعدہ، فی التوراۃ، بولو فی کا میں نے میں ترجمہ کرے ہو یار میرا دل ٹھنڈا ہو جائے گا، فی التوراۃ والانجیل والقرآن، ومن اوفا بعہدہ من اللہ سے بڑھ کر وعدے میں سچا کوئی نہیں ہے، کون ہے جو وفا کرے گا وعدے کو اللہ سے بڑھ کر، فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم بہ، خوش ہو جاؤ اس تجارت کے ساتھ جو تم نے اللہ کے ساتھ کی ہے، جو تم نے اللہ کے ساتھ کی ہے، وذالک هو الفوز العظیم، اور یہی سب سے بڑی کامیابی ہے، ایک اور مقام سنانے کو دل کر رہا ہے، یہ میرے سامنے سورہ نساء کھلی ہوئی ہے، سورہ نساء اللہ پاک کا قرآن ہے، اللہ فرماتے ہیں فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ وَمَنْ يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيُقْتَلْ أَوْ يَغْلِبْ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا، ایمان تازہ کر دے گا اس کا ترجمہ، فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، لڑیں اللہ کی راہ میں، لڑیں جنگ کریں اللہ کی راہ میں، کون؟ الَّذِينَ، وہ لوگ،
یشرون الحیات الدنیا بالآخرہ، جو دنیا کی زندگی کو آخرت کے بدلے بیچنا چاہتے ہیں، اجڑے کاروبار کرنا چاہتے نے کہ دنیا نہیں سانو چاہی دی آخرت چاہی دیئے، اللہ کہتے ہیں جو دنیا کے بدلے آخرت خریدنا چاہتے ہیں نا، وہ پتہ کیا کریں، بولو لڑائی کریں، اللہ کہتے ہیں جنگ کریں، وہ کیا کریں، وہ لڑیں لڑیں فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں، وَمَن يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، جو اللہ کی راہ میں لڑے گا، فَيُقْتَلْ اَوْ يَغْلِبْ، قتل ہو جائے یا غالب آ جائے، دو ہی صورتیں نا، شکست کھائے گا شہید ہو جائے گا، غالب آئے گا کامیاب ہو جائے گا، جب وہ فاتح ہو جائے گا، ان دونوں صورتوں میں فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ اجرن عظیما، فسوف نوتیہ، اگلی آیت بھی پڑھنے لگا ہوں، وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ، اور تمہیں کیا ہو گیا ہے، تم کیوں اللہ کی راہ میں نہیں لڑتے ہو، والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان، اور کمزور مرد عورتیں اور بچے، الذین یقولون، وہ جو کہتے ہیں ربنا، اے ہمارے رب، اخرجنا من هذه القرية، اس بستی سے ہمیں نکال، الظالم اہلها، جس کے رہنے والے بڑے ظالم ہیں، وجعل لنا من لدنك وليا، یا اللہ اپنی طرف سے ہمارا کوئی دوست بنا، وجعل لنا من لدنك نصيرا، یا اللہ اپنی طرف سے کوئی ہمارا مددگار بنا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی لیے فرمایا کرتے تھے، آپ فرمایا کرتے تھے، والذی نفس محمد بیدہ لودت ان اقتل فی سبیل اللہ ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل، مجھے اس ذات کی قسم ہے جس کے قبضہ قدرت میں میں محمد کی جان ہے، میرا دل کرتا ہے میں اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہوا شہید ہو جاؤں، پھر زندہ کیا جائے پھر شہید ہو جاؤں، پھر زندہ کیا جائے پھر شہید ہو جاؤں، پھر زندہ کیا جائے، یہ میں نہیں بار بار کہہ رہا، یہ اللہ کے رسول کہہ رہے، بخاری اور مسلم کی حدیث ہے بھائی، ادھر ادھر کی باتیں کرنے کا میں عادی نہیں ہوں، کچی باتیں میں نے نہیں کبھی کی منبر رسول پر، اس لیے اللہ کے رسول فرماتے، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یہی آیات سن سن کے، اللہ کے رسول کا جذبہ دیکھ دیکھ کے، جب بھی عمر ہاتھ اٹھاتے ہیں ایک ہی دعا کرتے ہیں، عمرہ کرنے گئے تب بھی وہی دعا، حج کرنے گئے تب بھی وہی دعا، اللہ اکبر مدینہ میں نماز پڑھی ہے پھر بھی وہی دعا، منبر رسول پر خطبہ دیا ہے عمر نے پھر بھی وہی دعا، کیا دعا، اللہم انی اسالک شہادتن فی سبیلک، یا اللہ میں تیری راہ میں شہادت کا طلبگار ہوں، نئی نئی شادی ہوئی رات پہلی رات ہے پہلی رات ہے، آواز آئی حی علی الصلاہ حی علی الجہاد، دولہا اٹھا دولے نے اٹھ کے گھوڑے کی زین باندھنی شروع کر دی، دولے نے کمر بند باندھنا شروع کر دیا، دولے نے تلوار نکال لی اور تلوار کو اپنے میاں میں ڈال لیا، تیروں کا ترکش اپنے ساتھ باندھنا شروع کر دیا، دلہن باہر آئی، کہتی ہے بادشاہو پہلی رات ہے کدھر دا پروگرام، کوئی گل سمجھ آ رہی، دلہن کہتی ہے کدھر جا رہے ہیں، دلہا کیا کہتا ہے، حضور کی طرف سے آواز آ گئی ہے، حضور کی طرف سے آواز آ گئی ہے، اب اس جیسی ہزار سہاگ راتیں بھی حضور کے ایک حکم پر قربان کر دوں، اللہ اکبر، یہ جناب گیا اور جا کر لڑا، ایسا شدید جنگ ہوئی کہ اللہ پاک نے
اس کو شہادت عطا فرمائی. شہادت بیوی پردہ کر کے حضور کے پاس آئی اور آ کے کہہ دیا یا رسول اللہ میرے خامد پر تو غسل فرض تھا ابھی اس نے غسل نہیں کیا تھا یا رسول اللہ اس کا کوئی مسئلہ تو نہیں ہوگا یہ شہید ہو گیا ہے آپ تو شہداء کو غسل نہیں دیتے ہیں یا رسول اللہ میرا خامد اسی طرح دفنا دیا جائے گا اس نے غسل نہیں کیا. نبی پاک نے فرمایا او اللہ کی بندی تجھے نہیں معلوم خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں وہ فرشتے جنہوں نے اللہ کے عرش کو اٹھایا ہوا ہے وہ فرشتے آئے ہیں اور تیرے خامد کو انہوں نے غسل دیا ہے. حنزلہ غسیل ملائکہ حنزلہ آپ بولیں غسیل ملائکہ حنزلہ غسیل ملائکہ حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ غسیل ملائکہ جن کو فرشتوں نے غسل دیا فرشتوں نے غسل دیا. میرے محترم بھائیوں اسی لیے تو غزوے پر جاتے ہوئے ایک جنگ پر جاتے ہوئے توجہ کرنا آخری باتیں ذرا توجہ سے سننا. غزوے پر جاتے ہوئے ایک بندہ دور کہیں قضائے حاجت کے لیے گیا اس نے وہاں دیکھا بڑا ہی خوبصورت پانی کا چشمہ ہے میٹھے پانی کا چشمہ درخت بڑے گھنے ہیں چھاؤں بڑی ہے چھاؤں بہت بڑی بہترین پیاری ہے ٹھنڈا ٹھنڈا ماحول ہے. دل میں سوچتا ہے میری زندگی کا مقصد تو اللہ کی عبادت ہے نا ویسے بھی میری بیوی نہیں ہے ویسے بھی میرے امی ابو بھی نہیں ہیں میں نے گھر جا کے مدینے میں جا کر کرنا کیا ہے میں بسنا اسی چشمے پر بیٹھ جاتا ہوں اور میں اللہ کی عبادت کرتا رہوں گا اللہ کا ذکر کرتا رہوں گا اللہ کی نماز پڑھتا رہوں گا بس یہیں پہ زندگی گزار لوں گا. بیٹھ گیا وہاں پر توجہ کرنا بیٹھ گیا ذکر کرتا رہا بڑی لذت بڑا مزہ ٹھنڈا ٹھنڈا ماحول ساتھ پانی کا چشمہ اللہ اکبر. تھوڑی دیر کے بعد نا دل میں سوچتا ہے نہیں یار یہاں بیٹھے رہنا اس طرح مناسب نہیں پہلے میں رسول پاک سے پوچھتے لوں پہلے رسول پاک سے پوچھ تو لوں. یہ اٹھا اور رسول پاک کے پاس جہاں پر پڑاؤ کیا ہوا تھا نا تھوڑی دیر کے لیے ٹھہرے ہوئے تھے وہاں پر چلا گیا رسول پاک کے پاس اور کہنے لگا یا رسول اللہ اس طرح میں نے دیکھا ہے اور اس طرح میں نے ارادہ کر لیا ہے. نبی پاک نے فرمایا لا تفعل توجہ لا تفعل ایسا نہ کرنا فَإِنَّ مُقَامَ أَحَدُكُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ خَيْرٌ مِّن سَبْعِينَ آمَنْ فِي صَلَاتُهُ فِي بَيْتِهِ. نبی پاک نے فرمایا اللہ کی راہ میں جہاد میں نکلنا اپنے گھر میں 70 سال نمازیں پڑھنے سے بھی بہتر ہے. اگلے الفاظ سننا بھائی اگلے الفاظ الا تحبونا الا تحبونا ان یغفر اللہ لکم ویدخلکم الجنہ الا تحبونا کیا تم پسند نہیں کرتے ہو ان یغفر اللہ لکم کہ اللہ تمہیں کیا کر دے جو یہ پسند کرتا ہے کہ اللہ اسے معاف کر دے اونچی آواز سے کہے معاف کر دے. الا تحبونا کیا تم پسند نہیں کرتے ہو ان یغفر اللہ لکم کہ اللہ تمہیں کیا کر دے ویدخلکم الجنہ اور تمہیں کہاں داخل کر دے تمہیں جنت میں داخل کر دے کیا تم پسند نہیں کرتے ہو. پھر آپ نے فرمایا من قاتل فواق ناقت وجبت له الجنہ من قاتل فواق ناقت. اونٹنی کو دودھ دوئے نا اونٹنی کا دودھ دوئے ٹائم لگتا ہے نا ٹائم لگتا ہے ایسے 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 دودھ دو رہے ہوتے ہیں تو دودھ چو رہے ہوتے ہیں تو ٹائم لگتا ہے نا. نبی پاک نے فرمایا یہ جو دودھ دونے کا ٹائم ہے نا جو اتنا سا ٹائم اللہ کی راہ میں جہاد پہ جائے گا وجبت لہ الجنہ. سال نہیں دو سال نہیں ہفتہ نہیں پورا دن نہیں صرف کتنا چند منٹ جو اللہ کی راہ میں جہاد پہ جائے گا وجبت لہ الجنہ اس پر جنت واجب ہو جائے گی. میرے محترم بھائیوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک وقت آئے گا
میری امت پر کافر ایسے ٹوٹ پڑیں گے جیسے بھوکھا دسترخوان پر ٹوٹ پڑتا ہے. یا رسول اللہ کیا ہم اتنے ہی کم ہوں گے کہ کافر ہمیں ترنوالا بنا لیں گے؟ آپ نے فرمایا کم نہیں ہوں گے مثل زبد البحر، مسلمان سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں گے. سمندر کی آج پوری دنیا میں 1.5 ارب، 2.25 ارب مسلمان ہیں، 2.25 ارب مسلمان سمندر کی جھاگ کی طرح ہوں گے. یا رسول اللہ پھر کافر ہمیں کیوں ترنوالا بنائیں گے؟ کافر کیوں ٹوٹ پڑیں گے جب ہم اتنے زیادہ ہوں گے؟ آپ نے فرمایا مسلمان ہوں گے بہت زیادہ، لیکن ان کے دلوں میں وہن آ جائے گا. کیا آ جائے گا؟ وہن. مل وہن یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول وہن کیا ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت، حب الدنیا و کراہیت الموت، حب الدنیا، حب الدنیا، دنیا کی محبت جب تمہارے دل میں بیٹھ جائے گی، موت سے نفرت جب تم کرنے لگو گے، پھر دنیا میں کافر تم پر ٹوٹ پڑیں گے. نبی پاک نے ایک اور حدیث ابو داؤد شریف کی حدیث میں فرمایا اذا اخذتم اذناب البکر ورضیتم بالرز بالزرع، اللہ کے نبی نے فرمایا جب تم بیلوں کی دموں کو پکڑ لو گے اور کھیتی باڑی پہ راضی ہو جاؤ گے اور دنیا کو پسند کرو گے، سلط اللہ علیکم ذلن، اللہ تمہیں ذلیل کر دے گا، اللہ تمہیں ذلیل کر دے گا. حتی ترجعوا الی دینکم، اس وقت تک تم ذلیل رہو گے جب تک کہ تم جہاد کی طرف نہیں آ جاتے. جب تک کہ تم کس کی طرف نہیں آ جاتے؟ جہاد کی طرف. آج پوری دنیا میں یہودیت کے حقوق کے تحفظ ہو رہا ہے، عیسائیت کے تحفظ کی تنظیمیں موجود ہیں. اگر کوئی کسی کے سر پر دست شفقت رکھنے والا نہیں تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے. نبی پاک کی امت لا وارث ہے، کوئی وارث نہیں ہے. اور دیکھ لو آج غزہ میں کیسے بم مار مار کے ہسپتالوں کو اڑایا جاتا ہے، مسجدوں کو اڑایا جاتا ہے، مسجدوں کو، ہسپتالوں کو، گھروں کو اڑایا جاتا ہے. اللہ اکبر. ملا کی قسم آج رات، یہ جو رات گزری ہے، مجھے نیند نہیں آئی. کیوں نیند نہیں آئی؟ کہ جب میں نے ایک فلسطینی کے ہاتھ میں اس کے بچے کے ٹکڑے، اس کی ٹانگیں، اس کے ہاتھ، اس کے بازو، اس کے جسم کے ٹکڑے ایک شاپر میں ڈالے ہوئے دیکھے، اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں میرے دل میں آیا کہ اگر یہاں میری خولا کے، میری بیٹی کے ٹکڑے بھی اس طرح شاپر میں ڈالے ہوئے ہوتے تو میری کیا حالت ہوتی. اللہ کی قسم رات بھر نیند نہیں آئی. قصور ہمارا ہے، قصور ہمارا ہے، ان کا نہیں ہے. کیوں؟ ہمیں قرآن نے جہاد کا سبق پڑھایا. نبی پاک اپنی وراثت میں پیسہ نہیں چھوڑ کے گئے، مال و دولت نہیں چھوڑ کے گئے. نبی پاک جس دن اس دنیا سے گئے مقروض تھے، مقروض. امی عائشہ کہتی ہیں ساتھ والوں سے قرضے پہ تیل لے کے دیا جلایا تھا جس رات آپ کا انتقال ہوا ہے، لیکن حضور کے گھر میں تلواریں لٹک رہی تھیں، زرہ لٹک رہی تھی، تیر لٹک رہے تھے. اس کا مطلب یہ ہوا نبی پاک ہمیں وراثت میں پیسہ نہیں دے کے گئے جس کے پیچھے میں اور آپ لگے ہوئے ہیں، بلکہ نبی پاک ہمیں اپنی وراثت میں جہاد دے کے گئے ہیں، تلوار دے کے گئے ہیں. اور قرآن تو اللہ کی قسم ایسے کھول کھول کے بیان کرتا ہے. یا اللہ جہاد کا حکم کیا ہے؟ ذرا میں موٹا موٹا پڑھتا جاتا ہوں. یا اللہ جہاد کا حکم کیا ہے؟ اللہ کہتے ہیں کتب علیکم القتال، میں نے قتال تم پر کیا کر دیا ہے؟ فرض کر دیا. میں نہیں کہہ رہا، اللہ کہہ رہا ہے میں نے تم پر جہاد فرض کر دیا ہے. یا اللہ ہمارا مقام کیا ہوگا اگر ہم جہاد کریں گے؟ ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا، اللہ کہتے ہیں میں تم سے محبت کروں گا ان لوگوں سے جو میری راہ میں صفیں بنا کر لڑتے ہیں. یا اللہ کب تک جہاد کرنا ہے؟ قاتلوہم، ان سے لڑتے رہو، حتی لا تکون فتنہ،
حتی لا تکونا بولو یار قرآن ہے میں اپنی بات نہیں کر رہا اللہ کہتے ہیں حتی لا تکونا فتنہ یہاں تک کہ دنیا سے فتنہ و فساد ختم ہو جائے وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ اور دین صرف کس کا ہو جائے یا الہ العالمین ہم جہاد کریں تو یا اللہ جہاد کا جہاد کی کریں گے تو ہمیں مقام کیا ملے گا مقام اللہ کہتے ہیں وَالْعَادِيَاتِ ذَبْحَا فَالْمُورِيَاتِ قَدْحَا فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحَا فَأَسَرْنَ بِهِ نَقَا فَوَسَطْنَ بِهِ ایک ایک لفظ خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں ایسی معنویت بھرا ہوا ہے آپ اس کا ترجمہ پڑھیں گے میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں ہاتھ میں قرآن پکڑا ہوا ہے آپ کو نشہ ہو جائے گا نشہ ہاں ہاں آپ کو نشہ ہو جائے گا اگر آپ ترجمہ پڑھیں گے ان الفاظ کا یا اللہ ہم کہاں سے شروع کریں ابتدا کہاں سے کریں اللہ کہتے ہیں فَقَاتِلُوا أَئِمَّةَ الْكُفْرِ کفر کے اماموں کو قتل کرو اِنَّهُمْ لَا اَيْمَانَ لَهُمْ کیونکہ ان کے پاس کیا نہیں ہے ایمان نہیں ہے یا اللہ کس کیسے لڑے ہم کیسے اللہ تعالیٰ نے طریقہ بتایا اللہ رب العالمین فرماتے ہیں یا ایہا الذین آمنوا اذا لقیتم یا ایہا الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فثبتوا جب تمہارا جنگ میں آمنا سامنا ہو فثبتوا تو ڈٹ کے رہنا فثبتوا تو ڈٹ کے یا اللہ ہم لڑیں گے تو ہمیں فائدہ کیا ہوگا اللہ کہتے ہیں قاتلوہم یعذبہم اللہ بیعیدیکم سورہ توبہ ہے قاتلوہم ان سے لڑو ان کو قتل کرو یعذبہم اللہ اللہ ان کو عذاب دے گا بیعیدیکم اسی کہنے ہاں اسرائیل نے ٹنکا میں چکیڑے پہ جان اسی کہنے ہاں اسرائیل تے ابا بیل آکے کینکر سٹن نہیں سٹنے نہ انہوں نے ٹینکنچ کیڑے پہنے نے کیوں اللہ کہتے ہیں قاتلوہم تم ان کو قتل کرو یعذبہم اللہ بیعیدیکم اللہ تمہارے ہاتھوں سے ان کو عذاب دے گا ویخزہم ان کو اللہ رسوا کرے گا وینصرکم علیہم اور اللہ تمہاری ان پر کیا کرے گا مدد کرے گا تمہاری کیا کرے گا ویشفے صدور قوم مومنین خدا کی قسم فلسطین کی خبریں سن سن کے نا دل پھٹتا ہے پھٹتا ہے ایسے لگتا ہے کہ دل حلق کو آتا ہے اللہ کہتا ہے یہ جو تمہارا دل پھٹتا ہے نا وَيَشْفِ بھولو یار اللہ شفا دے گا صدور اہتے ہیں منو مزا نہیں ہے یار انجنہ کریا کرو توڑی مہربانی اللہ کا قرآن ہے اللہ کہتے ہیں وَيَشْفِ میں ٹھنڈ ڈال دوں گا صدور قوم مومنین مومنوں کے سینے میں بولو ان کافروں کو مار کے میں اللہ کیا کرنا چاہتا ہوں ٹھنڈ ڈالنا چاہتا ہوں یا اللہ اگر ہم مر گئے تو یا اللہ اگر ہم مر گئے تو اللہ کہتے ہیں وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمْ رَبُّهُمْ اللہ اکبر اللہ کہتے ہیں وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ نہ سمجھو ان لوگوں کو جو میری راہ میں مارے گئے ہیں امواتن تم نے ان کو مردہ نہیں کہنا بل احیاؤن بلکہ وہ زندہ ہیں عند ربہم اپنے رب کے پاس یرزقون ان کو رزق دیا جا رہا ہے یا اللہ اگر ہم نہیں لڑیں گے تو آخری سوال ہے بھائی اللہ سے پوچھا ہے یا اللہ اگر ہم نہیں لڑیں گے تو 57 اسلامی ملک ہے نہیں لڑ رہے تو یا اللہ فوجیں نہیں لڑ رہی تو الا تنفرو اِلَّا تَنْفِرُوا يُعَذِّبْكُمْ عَذَابًا عَلِيمًا اگر تم نہیں نکلو گے تو اللہ تمہیں دردناک عذاب دے گا وَيَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ وَيَسْتَبْدِلْ اور بدل دے گا قَوْمًا قَوْمْ غَيْرَكُمْ تمہارے علاوہ اللہ اکبر وَلَا تَذُرُّهُ شَيَّا جس کا تم کچھ نہیں اِلَّا تَنْصُرُوا ادھر تو جو آخری آیت پڑھنے لگا ہوں اس کے بعد میں نے کچھ نہیں پڑھنا
الا تنصروا، اگر آج تم اس کے دین کی مدد نہیں کرو گے نا، فقد نصرہ اللہ، اوہ محمد کی تو اللہ نے اس وقت بھی مدد کی تھی، اذ اخرجہ الذین کفروا، جب کافروں نے اس کو مکے سے نکال دیا تھا، اذ ہما فی الغار، بولو یار بولو اونچی آواز سے، قرآن کا ترجمہ آپ بولو، اذ ہما فی الغار، جب وہ دونوں کہاں تھے؟ غار میں تھے، اذ یقول لصاحبہ، جب محمد اپنے ساتھی کو کہہ رہا تھا لا تحزن، کیا کہہ رہا تھا؟ لا تحزن ان اللہ معنا، ان اللہ کون ہمارے ساتھ ہے؟ اونچی آواز سے فلسطین کے مجاہدین کے ساتھ کون ہے؟ آج رو کے گڑ گڑا کے ہم نے اللہ سے دعا کرنی ہے کہ مالکہ تو ان کی مدد فرما، مجاہدین کی مدد فرما جو جہاد کر رہے ہیں، جو تیرے دین کی سربلندی کے لیے، جو بیت المقدس کی آزادی کے لیے مسجد اقصی کو یہود و نصارہ کے پنجہ استبداد سے چھڑوانے کے لیے یا اللہ جو جہاد کر رہے ہیں، میرے مالکہ تو ان کی مدد فرما اور ہمیں بھی توفیق عطا فرما، اور تمام مسلمانوں میں جذبہ جہاد کو اجاگر فرما، جو کہ اللہ پاک کے قرآن کا تقاضا ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.